لاکھوں سلام ان پہ لاکھوں سلام، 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 ان پہ لاکھوں کروڑوں درود و سلام، ان پہ لاکھوں کروڑوں درود و سلام، ان پہ لاکھوں کروڑوں درود و سلام، رسول خدا رسول انا، ان پہ لاکھوں کروڑوں درود و سلام، ان پہ لاکھوں کروڑوں درود و سلام، ان پہ لاکھوں کروڑوں درود و سلام، آمین نبی لکھتے جگر، آمین نبی بی کے وہ لکھتے جگر، حضرت مطلب کے وہ نور نظر، حضرت مطلب کے وہ نور نظر، آمین نبی لکھتے جگر، آمین نبی بی کے وہ لکھتے جگر، حضرت مطلب کے وہ نور نظر، حضرت مطلب کے وہ نور نظر، جن کا دائی کے گھر تھا قیام، ان پہ لاکھوں کروڑوں درود و سلام، ان پہ لاکھوں کروڑوں درود و سلام، ان پہ لاکھوں کروڑوں درود و سلام، پر ترو محترم ہے معظم ہے وہ، برتر محترم ہے معظم ہے وہ، پیغمبر حسن نور مجسم ہے وہ، پیغمبر حسن نور مجسم ہے وہ، ترو محترم ہے معظم ہے وہ، ترو محترم ہے معظم ہے وہ، پیغمبر حسن نور مجسم ہے وہ، پیغمبر حسن نور مجسم، سب رسولوں میں ہے جن کا اعلی مقام، ان پہ لاکھوں کروڑوں درود و سلام، ان پہ لاکھوں کروڑوں درود و سلام، ان پہ لاکھوں کروڑوں درود و سلام، جن کی آمد پہ جنت سجائی گئی، جن کی آمد پہ جنت سجائی گئی، واسطے جن کے دنیا بنائی گئی، واسطے جن کی دنیا بنائی گئی، جن کی
کی آمد پہ جنت سجائی گئی، جن کی آمد پہ جنت سجائی گئی، واسطے جن کے دنیا بنائی گئی، واسطے جن کی دنیا بنائی گئی، جس نے لا کر دیا زندگی کا نظام، ان پہ لاکھوں کروڑوں درود و سلام، ان پہ لاکھوں کروڑوں درود و سلام، ان پہ لاکھوں کروڑوں درود و سلام، آئے جبری پاک پر، آئے جبریل نے در پاک پر، خیر مقدم ہوا جن کا افلاک پر، خیر مقدم ہوا جن کا افلاک پر، آئے جبریل نے درے پاک پر، آئے جبریل نے درے پاک پر، خیر مقدم ہوا جن کا افلاک پر، خیر مقدم ہوا جن کا افلاک پر، سوئے عرش بری تھے جو مہوے خیران، ان پہ لاکھوں کروڑوں درود و سلام، ان پہ لاکھوں کروڑوں درود و سلام، ان پہ لاکھوں کروڑوں